بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم دوستو, ہم خورشید احمد شاہ, آپ دیکھ رہے ہیں پاک ٹکریو چینل. دوستو اکثر لوگوں کو پرابلم ہوتی ہے کہ 20,000 ایم ایچ پاور بینک جو ہے پاکستان میں لوگوں کو نہیں ملتا. آج کے اس ویڈیو میں میں آپ کو بتانے والا ہوں ایک ایسا پاور بینک جو سب سے بیسٹ پاور بینک ہے, جس نے آتے ہی مارکیٹ میں دھوم مچا دی ہے. آج کی ویڈیو کو آپ نے مکمل دیکھنا ہے. اگر آپ 20,000 ایم ایچ پاور بینک لینا چاہ رہے ہیں تو اس ویڈیو کو آپ نے فل دیکھنا ہے, اور ویڈیو کو سب سے پہلے آپ نے لائک کر دینا ہے. دوستو ریموز کا پاور بینک ہے جس کا نام جو ہے LT20 ہے. پاور بینک ڈبل USB پورٹ اس میں لگتی ہے. 20,000 ایم ایچ یہ پاور بینک ہے. اس نے جو ہے شاومی کے پاور بینک کو بھی پیچھے چھوڑ دیا. اس میں کون کون سے آپشن ہیں آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتانے والا ہوں. اس سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پر نہیں ہوئے تو چینل کو سبسکرائب کرنے کے بعد ساتھ والے بیل آئیکن کو دبا لیں. دوستو سب سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ یہ آپ کو کہاں سے ملے گا. دوستو یہ آپ کو ملنے والا ہے علی ایکسپریس سے. دوستو اس میں جو ہے آپ کو ملے گا ایک پاور بینک ملے گا جس کا نام ہوگا LT20, یعنی کہ LT20 20,000 ایم ایچ پاور بینک ہے. اس کے ساتھ ایک آپ کو کیبل ملے گی, اس کے ساتھ آپ کو ایک ملے گا مینیو کارڈ. اس کے علاوہ دوستو اس میں سب سے بڑی بات دوستو یہ ہے کہ اس میں جو ہے بیٹریاں لگائی گئی ہیں. اس میں کوئی بھی سیل نہیں لگائے گئے, جیسے کہ میں اپنی پہلے والی ویڈیو میں بھی آپ کو بتا چکا ہوں کہ بیٹری والا جو پاور بینک ہوتا ہے سب سے بیسٹ ہوتا ہے. اس کے علاوہ دوستو اس میں دو پورٹ لگائی گئی ہیں موبائل کو چارج کرنے کے لیے, اور اس کو چارج کرنے کے لیے تین پورٹ لگائے گئے ہیں, جس میں آئی فون بھی ہے, میکرو USB انڈرائڈ والی بھی ہے. اس کے علاوہ جو ہے ٹیپ سی بھی آپ اس میں لگا سکتے ہیں, اور اس کا جو ہے ڈسپلے بھی ہے, جیسے 1, 2, 3, 4 اس طرح ڈسپلے بھی اپنا شو کرتا ہے. دوستو سب سے بڑی بات دوستو اس میں یہ ہے کہ اس میں جو ہے اوور چارجنگ بھی لگایا گیا ہے, کہ اگر آپ کا یہ پاور بینک ساری رات لگا رہتا ہے تو یہ اوور چارج اگر ہو جاتا ہے تو پاور بینک کو کوئی نقصان نہیں ہونے والا. دوستو اس کی قیمت میں آپ کو بتا دیتا ہوں, اس کی قیمت جو ہے بہت ہی کم ہے. یہ 20,000 ایم ایچ پاور بینک ہے, اور یہ آپ کو مل سکتا ہے علی ایکسپریس سے. اور اس کی قیمت جو ہے پاکستان بھر میں کسی بھی ملک میں اگر آپ لینا چاہ رہے ہیں تو $13 میں آپ کو یہ مل سکتا ہے. اس کا لنک جو ہے میں آپ کو ڈسکرپشن میں دے دوں گا, وہاں سے جا کے آپ نے یہ پرچیز کر لینا ہے. یہ بہت اچھا پاور بینک ہے, میں نے جو ہے یہ پرچیز کیا ہوا ہے. بہت جلدی پاکستان میں 30 سے 40 دنوں میں مجھے مل جائے گا. جیسے ہی ملے گا تو میں اس کی ویڈیو بھی بناؤں گا, اور ابھی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اگر آپ لینا چاہ رہے ہیں تو اس سے اچھا پاور بینک آپ کو نہیں ملے گا. یہ 20,000 ایم ایچ پاور بینک ہے, اور اس نے شاومی اور باقی سب کمپنیوں کو پیچھے چھوڑ دیا ہے. آپ جانتے ہوں گے کہ مارکیٹ سے آپ کو ایک پاور بینک ملتا ہے جس میں لکھا ہوتا ہے کہ سیمسنگ, ریمیکس, اس طرح بہت ساری کمپنیوں کا نام لکھا ہوتا ہے, لیکن اوریجنل نہیں ہوتا. میں آپ کو بتا دوں یہ بالکل اوریجنل ہے, اور علی ایکسپریس سے ہمیشہ جو ہے اچھی چیز اور اوریجنل چیز ملتی ہے. دوستو امید ہے کہ چھوٹی سی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئے تو لائک ضرور کرنا ہے. اگر چینل پہ نیو ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں. اگر آپ چاہتے ہیں ہم اس طرح کی ویڈیو بنائیں تو ہمیں کمنٹس میں ضرور بتانا ہے. میں آپ کو یہ بھی طریقہ بتاؤں گا کہ آپ علی ایکسپریس سے کس طرح منگوا سکتے ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں تو میں اس پہ بھی ویڈیو بنا کے آپ کو بتاؤں گا. دوستو آئی ایم خورشید احمد شاہ, آپ دیکھ رہے ہیں پاک ٹیک ریویو چینل. دوستو اللہ حافظ.